آئیے سامعین، آپ کے روبرو اس شاعر کو پیش کر دوں کہ جو لوگ اٹھ کے چلے گئے، جب صبح انہیں پتا چلے گا کہ عثمان مینائی صاحب نے کیا پڑھا سوائے پچھتاوے کہ ان کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا۔ جو لوگ بیٹھے ہیں وہ شعر ان کے یاد کر کے جانے والوں کو ضرور سنا دیجئے گا۔ ایک ایک مصرع معتبر، عثمان مینائی صاحب سے مؤدبانہ گزارش۔ زیادہ کچھ تو ان کے بارے میں نہیں کہوں گا کیونکہ وقت زیادہ ہو جائے گا، میں چاہتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ ان سے سنا جائے۔ ایک بار مل جل کے تالیاں لگائیے عثمان مینائی صاحب کے لیے۔ بڑی بہت خوبصورت محفل سجائی ہے اس علاقے کے لوگوں نے، میں سب کو مبارکباد دیتا ہوں۔ ہمارا بھی رول ہے جی۔ بالکل بالکل، آپ کا تو بہت بڑا رول ہے۔ میں کچھ متفرق اشعار سے آغاز کر رہا ہوں، سماعت فرمائیے گا، توجہ چاہتا ہوں آپ کی اجازت۔ عرض کیا ہے کہ الیکشن تک غریبوں کا وہ حجرہ دیکھتے ہیں۔ الیکشن تک غریبوں کا وہ حجرہ دیکھتے ہیں، حکومت مل گئی تو صرف مجرا دیکھتے ہیں۔ الیکشن تک غریبوں کا وہ حجرہ دیکھتے ہیں، حکومت مل گئی تو صرف مجرا دیکھتے ہیں۔ ایک مطلب اور حاضر کر رہا ہوں، عرض کیا کہ نہ وہ کاشی نہ وہ متھرا کی طرف جائے گا، نہ وہ کاشی نہ وہ متھرا کی طرف جائے گا، وہ ودھائک ہے وہ گوا کی طرف جائے گا۔ گوا کی، نہ وہ کاشی نہ وہ متھرا کی طرف جائے گا، وہ ودھائک ہے وہ گوا کی طرف جائے گا۔ ایک مطلب اور حاضر کر رہا ہوں، اور کیا کہ مرض کوئی نکلتا ہے نہ بیماری نکلتی ہے، مرض کوئی نکلتا ہے نہ بیماری نکلتی ہے، تمہارے ایکسرے میں صرف مکاری نکلتی ہے۔ مرض کوئی نکلتا ہے نہ بیماری نکلتی ہے، تمہارے ایکسرے میں صرف مکاری نکلتی ہے۔ ایک شعر اور حاضر کر رہا ہوں، اور کیا ہے کہ ساری زمین بیچ دی کچھ بھی نہیں بچی، ساری زمین بیچ دی کچھ بھی نہیں بچی، اب آسمان پہ جا کے پلاٹنگ کرو گے کیا؟ واہ، ساری زمین بیچ دی کچھ بھی نہیں بچی، اب آسمان پہ جا کے پلاٹنگ کرو گے کیا؟ عرض کیا ہے کہ دفن ہو جائیں گے مٹی میں وطن کی عثمان، ہم تو مر کر بھی کہیں اور نہیں جائیں گے۔ دفن ہو جائیں گے مٹی میں وطن کی عثمان، ہم تو مر کر بھی کہیں اور نہیں جائیں گے۔ لکھنؤ کی جو فضاؤں کا مزہ جانتے ہیں، وہ پرندے کبھی لاہور نہیں جائیں گے۔ واہ جی واہ، دفن ہو جائیں گے مٹی میں وطن کی عثمان، بھائی واہ واہ، ہم تو مر کر بھی کہیں اور نہیں جائیں گے۔ واہ واہ، کیا بات ہے، واہ واہ۔ دفن ہو جائیں گے مٹی میں وطن کی عثمان، ہم تو مر کر بھی کہیں اور نہیں جائیں گے۔ کیا بات، لکھنؤ کی جو فضاؤں کا مزہ جانتے ہیں، وہ پرندے کبھی لاہور نہیں جائیں گے، عرض کیا ہے کہ حقیقت روبرو ہو تو اداکاری نہیں چلتی، خدا کے سامنے بندوں کی مکاری نہیں چلتی۔ کیا بات ہے، تمہارا دبدبا خالی تمہاری زندگی تک ہے، کسی کی قبر کے اندر زمینداری نہیں چلتی۔ واہ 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 واہ، تمہارا کیا بات ہے، واہ واہ، حقیقت روبرو ہو تو اداکاری نہیں چلتی، خدا کے سامنے بندوں کی مکاری نہیں چلتی، تمہارا دبدبا خالی تمہاری زندگی تک ہے،
کسی کی قبر کے اندر زمینداری نہیں چلتی. عرض کیا ہے کہ جسم فانی ہے, سجانے کی ضرورت کیا ہے؟ جسم فانی ہے, سجانے کی ضرورت کیا ہے؟ حسن دنیا کو دکھانے کی ضرورت کیا ہے؟ جسم فانی ہے, سجانے کی ضرورت کیا ہے؟ کیا بات ہے بابا, دنیا کو دکھانے کی ضرورت کیا ہے؟ ایسے اعمال کرو روح سے خوشبو آئے, ایسے اعمال کرو, ایسے اعمال کرو روح سے خوشبو آئے. عطر کپڑوں میں لگانے کی ضرورت کیا ہے؟ واہ واہ واہ, کیا بات ہے, واہ واہ واہ. مل جل کے تالیاں لگا دیجئے پیچھے تک کے لوگ سارے اس شعر پہ. واہ واہ, عثمان مینائی صاحب کا زندہ باد. واہ واہ واہ, کیا بات ہے. جسم فانی ہے, سجانے کی ضرورت کیا ہے؟ جسم آ رہا ہے بیٹا, آ رہا ہے. حسن دنیا کو دکھانے کی ضرورت کیا ہے؟ ایسے اعمال کرو روح سے خوشبو آئے. عطر کپڑوں پہ لگانے کی ضرورت کیا ہے؟ عرض کیا ہے کہ محترم, جب سے سیاست کے حوالے ہو گئے, محترم جب سے سیاست کے حوالے ہو گئے, اجلے باہر سے ہوئے اندر سے کالے کالے ہو گئے. محترم جب سے سیاست کے حوالے ہو گئے, محترم جب سے سیاست کے حوالے ہو گئے, اجلے باہر سے ہوئے اندر سے کالے ہو گئے. اور جب جوانی تھی وہ گجرے ہاتھ میں باندھے رہے, جب جوانی تھی وہ گجرے ہاتھ میں باندھے رہے, جب بڑھاپا آ گئے اللہ والے ہو گئے. محترم جب سے سیاست کے حوالے ہو گئے, محترم جب سے سیاست کے حوالے ہو گئے, اجلے باہر سے ہوئے اندر سے کالے ہو گئے, جب جوانی تھی وہ گجرے ہاتھ میں باندھے رہے, جب بڑھاپا آ گیا اللہ والے ہو گئے, اللہ والے ہو گئے. عرض کیا ہے کہ غریب لوگ لیے اپنی آس بیٹھے ہیں, غریب لوگ لیے اپنی آس بیٹھے ہیں, غریب لوگ لیے اپنی آس بیٹھے ہیں, مگر وزیر سبھی بدحواس بیٹھے ہیں. واہ واہ واہ, غریب لوگ لیے اپنی آس بیٹھے ہیں, مگر وزیر سبھی بدحواس بیٹھے ہیں. غریبی ان کو بھلا کس طرح نظر آتی, غریبی ان کو بھلا کس طرح نظر آتی, وطن کے تخت پہ سب سورداس بیٹھے ہیں. مقرر پڑھیے عثمان بھائی, بھائی مقرر پڑھیے. غریب لوگ لیے اپنی آس بیٹھے ہیں, مگر وزیر سبھی بدحواس بیٹھے ہیں. غریبی ان کو بھلا کس طرح نظر آتی, وطن کے تخت پہ سب سورداس بیٹھے ہیں. توجہ چاہتا ہوں, اور کیا کہ عشق چالاک ہو گیا ہوگا, عشق چالاک ہو گیا ہوگا, دل خطرناک ہو گیا ہوگا, عشق چالاک ہو گیا ہوگا, دل خطرناک ہو گیا ہوگا. ذہنیت پر تمہاری تھوکا تھا, ذہنیت پر تمہاری تھوکا تھا, تھوک نہ پاک ہو گیا ہوگا, ذہنیت پر تمہاری تھوکا تھا, تھوک نہ پاک ہو گیا ہوگا. کیا کی بستی بھی تمہاری ہے, جنگل بھی تمہارے ہیں, بستی بھی تمہاری ہے, جنگل بھی تمہارے ہیں, ہاتھی بھی تمہارے ہیں, پیدل بھی تمہارے ہیں. بستی بھی تمہاری ہے, جنگل بھی تمہارے ہیں, ہاتھی بھی تمہارے ہیں, پیدل بھی تمہارے ہیں. جس جھوٹ کو تم چاہو پھیلاؤ زمانے میں, جس جھوٹ کو تم چاہو پھیلاؤ زمانے میں. اخبار تمہارے ہیں, چینل بھی تمہارے ہیں, جس جھوٹ کو تم چاہو پھیلاؤ زمانے میں, جس جھوٹ کو تم چاہو پھیلاؤ زمانے میں, جس جھوٹ کو تم چاہو پھیلاؤ زمانے میں, جس جھوٹ کو. ہاں جی جی, کہ بستی بھی تمہاری ہے, جنگل بھی تمہارے ہیں, ہاتھی بھی تمہارے ہیں, پیدل بھی تمہارے ہیں. جس جھوٹ کو تم چاہو پھیلاؤ زمانے میں. اخبار تمہارے ہیں, چینل بھی تمہارے ہیں, اخبار تمہارے ہیں, چینل بھی تمہارے ہیں. عرض کیا ہے کہ نمرود ہو, شداد ہو, دجال ہو, کیا ہو, واہ واہ, کیا ٹکڑے ہیں بھائی, ٹکڑوں کا جواب نہیں ہے. واہ واہ عثمان بھائی, کیا کہنے, کیا کہنے. نمرود ہو, شداد ہو, دجال ہو, کیا ہو, سانپوں کی کوئی نسل ہو, گڑیال ہو, کیا ہو.
نمرود ہو، شداد ہو، دجال ہو، کیا ہو؟ سانپوں کی کوئی نسل ہو، گھڑیال ہو، کیا ہو؟ ظالم کی حکومت کی بہت کرتے ہو تعریف، ظالم کی حکومت کی بہت کرتے ہو تعریف، تم قوم کے رہبر ہو کہ قوال ہو؟ مقرر پڑھیے جی. بہت بہت شکریہ، حاضر کرتا ہوں کہ نمرود ہو، شداد ہو، دجال ہو، کیا ہو؟ سانپوں کی کوئی نسل ہو، گھڑیال ہو، کیا ہو؟ ظالم کی حکومت کی بہت کرتے ہو تعریف، تم قوم کے رہبر ہو کہ قوال ہو، کیا ہو؟ تم قوم کے رہبر ہو کہ قوال ہو، کیا ہو؟ عرض کیا کہ اس جبر و تشدد سے زمین پاک کریں گے، اس جبر و تشدد سے زمین پاک کریں گے، ظالم کے تکبر کو ہم ہی خاک کریں گے، بے شک بے شک، جبر و تشدد سے زمین، واہ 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 واہ، ظالم کے تکبر کو ہم ہی خاک کریں گے، بے شک. تم جنگ کے میدان میں تلوار چلاؤ، تم جنگ کے میدان میں تلوار چلاؤ، ہم جنگ کے میدان میں مسواک کریں گے، تم جنگ کے میدان میں تلوار چلاؤ، تم جنگ کے میدان میں تلوار چلاؤ، تم جنگ کے میدان میں تلوار چلاؤ، ہم جنگ کے میدان میں مسواک کریں گے. عرض کیا کہ غیر ملکوں میں میرا دیش ہنک پا جاتا، غیر ملکوں میں، غیر ملکوں میں میرا دیش ہنک پا جاتا، ان اندھیروں میں بھی تھوڑی سی چمک پا جاتا، غیر ملکوں میں میرا دیش ہنک پا جاتا، ان اندھیروں میں بھی تھوڑی سی چمک پا جاتا. جھوٹ کا کھیل جو ہوتا کہیں اولمپک میں، جھوٹ کا کھیل جو ہوتا کہیں اولمپک میں، اپنا پھینکو بھی تو سونے کا پدک پا جاتا. عثمان بھائی آپ کا سواگت کرنے کے لیے، آ جائیے آ جائیے، تھوڑا اور پڑھ دیجیے. جی جی ایک زندہ باد زندہ باد، واہ واہ. جتنا عثمان بھائی اچھا پڑھ رہے ہیں آپ اتنا ہی اچھا سن رہے ہیں، ایک بار اپنے لیے تالیاں لگائیے مل جل کے، واہ واہ واہ. عرض کیا ہے، بہت بہت شکریہ محبتوں کا، ارے بہت بہت شکریہ، واہ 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 واہ. کیا ہے کہ غیر ملکوں میں میرا دیش ہنک پا جاتا، ان اندھیروں میں بھی تھوڑی سی چمک پا جاتا، جھوٹ کا کھیل جو ہوتا کہیں اولمپک میں، اپنا پھینکو بھی تو سونے کا پدک پا جاتا، اپنا پھینکو بھی تو سونے کا پدک پا جاتا. عرض کیا ہے کہ کوئی نیزہ کوئی خنجر میرا کیا کر لے گا، کوئی نیزہ کوئی خنجر میرا کیا کر لے گا، جنگ میں ظلم کا لشکر میرا کیا کر لے گا، جنگ میں ظلم کا لشکر میرا کیا کر لے گا. ڈوبنے ہوں گے تو ڈوبیں گے سفینے عثمان، ڈوبنے ہوں گے تو ڈوبیں گے سفینے عثمان، میں تو تنکا ہوں سمندر میرا کیا کر لے گا. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. ڈوبنے ہوں گے تو عثمان، ڈوبنے ہوں گے تو ڈوبیں گے سفینے عثمان، تو قطرہ ہوں گا تنکا ہوں سمندر میرا کیا کر لے گا. شاعر انقلاب جوہر کانپوری صاحب تشریف رکھتے ہیں، ان کے حوالے سے چار مصرع حاضر کر رہا ہوں. کیا کہ ہم جنوں کی نئی تاریخ رقم کر دیں گے، جنوں کی نئی تاریخ رقم کر دیں گے، ختم دنیا سے تیرا جاہو حشم کر دیں گے، ختم دنیا سے تیرا جاہو حشم کر دیں گے. یہ الگ بات چراغ اپنے بجھیں گے سارے، یہ الگ بات چراغ اپنے بجھیں گے سارے، ہم ہواؤں کی مگر ناک میں دم، یہ الگ بات چراغ اپنے بجھیں گے سارے، چراغ اپنے بجھیں گے سارے، یہ الگ بات چراغ اپنے بجھیں گے سارے، ہم ہواؤں کی مگر ناک میں دم کر دیں گے، ہم ہواؤں کی مگر ناک میں دم کر دیں گے، ہم ہواؤں کی مگر ناک میں دم کر دیں گے. یہاں پہ کچھ وکلا حضرات بھی تشریف رکھتے تھے، چلے گئے، میں چار مصرے حاضر کرنا چاہتا ہوں آپ لوگ سماج پر. عرض کیا ہے کہ فریب و مکر کی جھیلوں میں بیٹھ جاتا ہوں، فریب و مکر کی جھیلوں میں بیٹھ جاتا ہوں، اندھیری شب کے
قبیلوں میں بیٹھ جاتا ہوں، مجھے تو جھوٹ کے آداب سیکھنے ہیں ابھی، مجھے تو جھوٹ کے آداب سیکھنے ہیں ابھی، اسی لیے تو وکیلوں میں بیٹھ جاتا ہوں، مجھے اسی لیے تو مجھے تو جھوٹ کے آداب سیکھنے، کیا کہنے کیا، اسی لیے تو وکیلوں میں بیٹھ جاتا ہوں، اسی لیے تو وکیلوں میں بیٹھ جاتا ہوں، کیا ہے کہ جہاں جانا جہاں جانا جہاں جانا وہاں پر علم کی ڈگری لگا دینا، جہاں جانا وہاں پر جہاں جانا وہاں پر علم کی ڈگری لگا دینا، اگر اصلی نہیں ملتی تو فرضی لگا دینا، اگر اصلی نہیں ملتی تو پھر فرضی لگا دینا، اگر اصلی نہیں ملتی تو پھر فرضی لگا دینا، اور بہت آرام کرتے ہیں سیاسی لوگ بنگلوں میں، بہت آرام کرتے ہیں سیاسی لوگ بنگلوں میں، مرے تو قبر میں ان کی ذرا اے سی لگا دینا، بہت آرام کرتے ہیں، بہت آرام کرتے ہیں سیاسی لوگ قبروں میں، مرے تو قبر میں ان کی ذرا اے سی لگا دینا، مرے تو قبر میں ان کی ذرا اے سی لگا دینا، عرض کیا کہ سیاہ رات کو سورج کی روشنی مارے، سیاہ رات کو سورج کی روشنی مارے، جہالتوں کو زمانے میں بس نبی مارے، سیاہ رات کو سورج کی روشنی مارے، جہالتوں کو زمانے میں بس نبی مارے، وہ جس نے کنکری شیطان کو نہیں ماری، وہ جس نے کنکری شیطان کو نہیں ماری، وہ حج سے لوٹ کے نیتا کو کنکری مارے، سیاہ رات کو سورج کی روشنی مارے، جہالتوں کو زمانے میں بس نبی مارے، وہ جس نے کنکری شیطان کو نہیں ماری، وہ حج سے لوٹ کے نیتا کو کنکری مارے، عرض کیا ہے کہ کتنے طوفان ہیں، کتنے ہیں بھنور پانی میں، کتنے طوفان ہیں، کتنے ہیں بھنور پانی میں، کوئی محفوظ نہیں ہوتا سفر پانی میں، کوئی محفوظ نہیں ہوتا سفر پانی میں، میں گزر جاؤں گا موسیٰ کی طرح دریا سے، میں گزر جاؤں گا موسیٰ کی طرح دریا سے، تجھ میں ہمت ہے ذرا سی تو اتر پانے۔